تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھوں منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما دیکھوں وہ جن کے برکتوں سے ابر بارا بست عالم میں وہ جن کے برکتوں سے ابر بارا بست عالم میں تمنا قلب مضطر کی ودود بے بہا دیکھوں قدم باغ مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باغ مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا یہ ہے مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں یہ ہے مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی وہاں دیکھوں رسول القاسم الخيرات في الدنيا وفي العقبى رسول القاسم الخيرات في الدنيا وفي العقبى شفيق الناس ما درما نبي مجتبى ديكو
شفیق از نفس ما درما نبی مجھے تبا دیکھوں در جنت میں غازی ہو رسول پاک کے غمرا در جنت میں غازی ہو رسول پاک کے غمرا شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میں رضا دیکھوں شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میں رضا دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں